بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا میاں بیوی میں جو ایک دوسرے کو تحفے دیے جاتے ہیں وہ واپس مانگے جا سکتے ہیں یا نہیں. ہمارے یہاں بہت رائج ہے کہ شوہر مکان بیوی کو دے دیتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ٹیکس بچانے کے لیے, یا سرکاری معاملات کچھ ایسے ہیں کہ اپنے نام کوئی چیز نہ رکھو بیوی کے نام رکھو, تو وہ تو فقط نام کیا ہے, حقیقتاً بیوی کو دیا نہیں ہے. اگر حقیقتاً بیوی کو نہیں دیا گیا ہے تو یہ شوہر ہی کا مال ہے, لہذا مانگنے کا سوال ہی نہیں ہے, وہ شوہر ہی کی چیز ہے. لیکن اگر فرض کیجئے کہ مکان بیوی کو دے دیا, یا اسی طرح سے کاروبار کی کچھ چیزیں بیوی کو دے دی ہیں, تو اب مکان بیوی سے دوبارہ واپس مانگنا چاہے تو مانگ سکتا ہے کہ نہیں مانگ سکتا ہے؟ اگر خونی رشتہ ہو تو یقیناً نہیں مانگ سکتا ہے. مثلا وہ خالہ ذات ہے یا چچا ذات ہے, تو ایسی صورت میں تو یہ خونی رشتہ ہو گیا, بیوی ہے مگر خونی رشتہ بھی ہے, اس سے نہیں مانگا جا سکتا ہے. لیکن اگر خونی رشتہ نہ ہو, خاندان سے باہر کہیں شادی ہوئی ہے اور بیوی ہے اور مکان بیوی کے نام کر دیا, مثلا معاملہ الٹا بھی ہو سکتا ہے کہ بیوی کوئی چیز شوہر کے نام کر دے, لیکن جو عام رائج ہے وہ مثال میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ مکان بیوی کے نام کر دیا, اب شوہر وہ مکان بیوی سے مانگ سکتا ہے یا نہیں مانگ سکتا؟ اور اگر شوہر اور بیوی کے درمیان کوئی خونی رشتہ نہیں ہے تو ایسی صورت میں یہ عورت بھی عام عورت کی طرح سمجھی جائے گی. یعنی اگر شوہر کسی اور کو کوئی چیز تحفے میں دیتا اور وہ چیز پڑی ہوتی تو مانگ سکتا تھا, اسی طرح سے اگر بیوی کے نام مکان کر دیا ہے یا زمین کر دی ہے تو ایسی صورت میں دوبارہ بیوی سے مانگ سکتا ہے, اس لیے کہ دونوں کے درمیان خونی رشتہ نہیں ہے. چنانچہ اگر وہ چیز موجود ہے تو بیوی کو واپس کرنا پڑے گی. اللهم صل على محمد وآل محمد.